تو میں سب سے پہلے تلاوت قرآن حکیم کے لیے گزارش کروں گا حضرت علامہ حافظ محمد یاسین اعظم صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور آج کی اس بابرکت تقریب کا آغاز رب کریم کی لارۂ کتاب قرآن حکیم کی تلاوت سے فرمائیں. حضرت علامہ قاری محمد یاسین اعظم صاحب. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي
جناب حافظ قاری محمد یاسین اعظم صاحب اللہ رب العزت کے پاک کلام کی تلاوت سے آج کی اس محفل کا آغاز فرما رہے تھے۔